مؤسس باوقار المائیکرام عزت مام حضرات شریف ہو جائیں یہاں سے ماشاءاللہ مشاعرہ بنائیے جیسا آپ سنتے ہیں اور جس حوالے سے آپ مشہور ہیں یہ لہجہ پہلی بار آپ کے دیار میں آیا ہے تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ حضرات جیسے سب کو محبتوں کے ساتھ سنتے ہیں ویسے جناب سمیر الہ آبادی کو بھی محبت کے ساتھ سنیے جناب سمیر الہ آبادی ممبر رسول پر جلوہ فروز مؤسس علماء کرام عزت مام نقیب اعظم ہندوستان بھائی سید وارث چشتی صاحب بلا و دیگر علماء کرام حاضرین محفل پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آئیے سب سے پہلے مل کر اپنے پیارے آقا حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ میں سارے لوگ ایک بار مل کر درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں بر تزمین کلام بدم شاہ وارسی حاضر کرتا ہوں سماعت کریں مہربان خدا خدا یا میرا سفر ہو کبھی تو سوئے رسول خدا یا میرا سفر ہو کبھی تو سوئے زہِ نصیب ہو مجھ کو بیتے روحِ رسول زہِ نصیب ہو مجھ کو زہِ نصیب ہو مجھ کو نہیں سارے لوگ ہاتھ اٹھا کر بولتے ہیں یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ کہاں کسی کے فیض سے سارا جہاں منور ہے کسی کے جذبے آرا سے جگ کسی میں بو رسول کسی
صلى الله عليه وسلم.